बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। YKS वॉइस के अजीज सामीन अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार मौजज़ात से नवाजा है, जिनमें से सबसे आला तरीन अल असरा वल महराज है। बेशक इंसानी अक्ल अल्लाह के नबी के महराज की रवायत सुनकर दंग रह जाती है, लेकिन हमारा ईमान है कि अल्लाह पाक जो चाहे वो कर सकता है। इरशाद बारी ताला है, पाक है वो ज़ात जिसने अपने ख़ास बंदे को सैर करवाई। नाज़रीन गिरामी, देखा जाए तो हमारी मालूमात के लिए ये एक आयत ही काफ़ी है, जिसमें बताया जा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैर करवाने वाली वो ज़ात है जो हर ऐब, कमज़ोरी, नुक्स और कोताही से पाक है। दुनिया और आसमान में सब कुछ उसकी मर्ज़ी के मुताबिक चलता है। जो चाहता है तो हुक्म करता है, हो जा, और वो काम हो जाता है। अल्लाह ताला की पाक ज़ात ने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में बनाया। ये वही ज़मीन और आसमान है जिसे आज तक कोई भी मुकम्मल नहीं खोज सका। फिर हुक्म होता है, जो किसी शय को वजूद बख्शना चाहे तो सिर्फ इतना फरमाता है, हो जा, तो वो चीज़ हो जाती है। अल्लाह तो वो है कि जिसका हुक्म पलक झपकने की मिकदार में नाफिज हो जाता है। बेशक सूरज चांद जिसके हुक्म के पाबंद हैं। और अल्लाह तो वो है कि जिसने आसमान को नज़र ना आने वाले सतूनों के बगैर खड़ा कर दिया, जिसने अरबों कहकशाओं और खरबों सितारों के जहान आबाद कर दिए और उनसे आसमान की वसअतें सजा दी। असल में मौज़ाए महराज 2 चीज़ों पर खड़ा है, जो कि नक्लो अकल से साबित है, जिसे इस्लाम में तई ज़मा वक्त का सिमट जाना और तई मकान फासले का सिमट जाना कहा जाता है। तई ज़मा का मतलब ये है कि लाखों सालों का वक्त चंद ही अरसे में गुजर जाना है, और तई मकान से ये मुराद है कि कई लाखों साल का सफ़र चंद ही वक्त में हो जाना है। ज़मा और मकान की वसअतें चंद वक्त में हो जाने के बारे में मौजज़ात और करामात कुरान और रवायत से साबित होती हैं। तई ज़मा की दलील कुरान मजीद की सूरतुल बकरा की आयत नंबर 259 में इस तरह से है, जिसकी तफसीर इस तरह बयान की गई है। हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम अपनी सवारी पर बैठकर किसी जगह जा रहे थे। आपने अपने खाने पीने की चीज़ें साथ रखी हुई थी। हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम का गुज़र एक ऐसी बस्ती से हुआ जो तबाह बर्बाद हुई पड़ी थी। जब अजीज़ अलैहिस्सलाम ने इस बस्ती के लोगों को इस हालत में देखा तो दिल में ये आया कि ए खुदा, इस बस्ती के लोगों को तू मौत के बाद किस तरह जिंदा करेगा। तो अल्लाह ताला ने अजीज़ अलैहिस्सलाम को इस लफ्ज़ कहने पर 100 साल तक मौत की हालत में रखा था। फिर अजीज़ अलैहिस्सलाम के जिस्म में जान वापस डाली तो अजीज़ अलैहिस्सलाम के खाने पीने की सब चीज़ें बिल्कुल इसी तरह थी, जबकि उसकी सवारी गधे की हड्डियां तक गल सड़ गई थी। अल्लाह ताला ने हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया, क्या अजीज़ तुम इतनी देर तक मौत की हालत में रहे हो? हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ए अल्लाह, मैं 1 दिन या इससे भी कम अरसे तक इस हालत में रहा हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए अजीज़, नहीं, तुम 100 साल तक मौत की हालत में रहे हो। इसके बाद तुमको दोबारा जिंदा किया गया है। अपनी सवारी गधे की तरफ नज़र मारो जिसकी हड्डियां तक गल सड़ गई हैं, और अपनी खाने पीने की चीज़ों की तरफ देखो जो अभी तक वैसी की वैसी ही पड़ी हैं। ये सब कुछ मैंने इसलिए किया है कि तुम आने वाले लोगों के लिए निशानी छोड़ो। अल्लाह ताला ने हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम को फरमाया, देखना हम आपके गधे को इस तरह जिंदा करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, हो जा, तो गधा दोबारा अपनी पहली हालत में खड़ा हो गया। इसको तई ज़मा कहते हैं कि बहुत ज़्यादा अरसे का चंद लम्हों में गुजर जाना। इसी तरह तई मकान यानी फासलों का सिमट जाना।
قرآن مجید کی سورہ نمل کی آیت نمبر 38 تا 40 کی تفسیر اس طرح سے بیان کی گئی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی بیوی بلقیس کے تخت کے بارے میں سنا جو کسی اور ملک میں کافی میلوں کی دوری پر تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اللہ تعالیٰ کا حکم دینے کے لیے اپنے پاس بلایا تو اپنے جان نشینوں کو حکم دیا کہ وہ تخت میرے پاس کون اٹھا کر لائے گا۔ ایک بہت بڑا اور طاقتور جن حضرت سلیمان علیہ السلام کو کہنے لگا، آقا وہ تخت میں آپ کے دربار کا وقت ختم ہونے سے پہلے آپ علیہ السلام کے سامنے پیش کر سکتا ہوں۔ جن کی بات سننے کے بعد حضرت سلیمان نے اپنے ایک امتی کو بلایا جو اسم اعظم کا علم جانتا تھا۔ اس کا نام آصف بن برخیہ تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت آصف بن برخیہ سے پوچھا، تم وہ تخت کتنی دیر کے اندر لا سکتے ہو؟ اس نے کہا، اے سلیمان علیہ السلام، میں وہ تخت آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں۔ وہی ہوا، انہوں نے ملکہ بلقیس کا تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کی پلک جھپکنے سے پہلے آپ علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحیم، کریم، غفور اور زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا ہے۔ وہ جب چاہے جو چاہے اسی وقت کر سکتا ہے۔ آج کل جدید سائنسی دور میں انسان کے لیے ہر بات کو سمجھنا بہت ہی آسان ہو گیا ہے کہ پہلے جب ہم کہا کرتے تھے کہ ہم ہوا میں اڑ سکتے ہیں تو کوئی بھی اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، تو اب ہر کوئی ہوائی جہاز کے بارے میں علم رکھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہم نے ہوائی جہاز کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر کئی مہینوں کا سفر دنوں میں طے کیا ہے۔ اس طرح پرانے وقتوں میں کوئی اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ بجلی کے ذریعے ہم کئی طرح کے کام لے کر ہم گھنٹوں کا کام چند منٹوں میں کر سکتے ہیں۔ یہ برقی ٹرینیں کئی دنوں کا سفر چند گھنٹوں میں طے کرنے میں ہماری مدد کرتی ہیں۔ ہم بجلی کے ذریعے مشینیں، پنکھے چلا سکتے ہیں اور کئی اندھیروں میں گھرے کمروں کو روشن کر سکتے ہیں۔ یہ تو دنیا والوں کی بنائی ہوئی چیزوں کی بات کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کے تو کیا کہنے ہیں۔ خدا تعالیٰ کو اپنے بندوں کو کئی لاکھوں سالوں کا سفر آنکھ جھپکنے سے پہلے بھی کروا سکتا ہے۔ ہمارے سائنسدان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کائنات کے چند حصوں کے بارے میں علم رکھتے ہیں۔ سائنس کا کہنا ہے ہم کو 5% کائنات کے بارے میں علم حاصل ہے، 95% کائنات کے بارے میں ہمارے پاس کوئی علم نہیں۔ ہمارا نامی گرامی سائنسدان آئنسٹائن اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ میں نے دوربین سے ایک ایسی کہکشاں کو دیکھ لیا ہے جو روح زمین سے 2 کروڑ نوری سال کے فاصلے پر موجود ہے، جو کہ روشنی فی سیکنڈ کی رفتار سے 1,86,000 میل کا فاصلہ طے کر سکتی ہے۔ وہاں 2 کروڑ سال تک پہنچ پائے گی۔ کائنات کی سرحدیں اتنی وسیع ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے 10 لاکھ سال تک بھی زندہ رکھے تو میں پھر بھی ساری کائنات کے بارے میں علم حاصل نہیں کر سکتا۔ ہمارے جدید دور میں ایسے ناممکن کام ممکن ہو رہے ہیں جس کے بارے میں ہمارے ذہن و خیال میں کوئی تصور بھی موجود نہ تھا، جیسا کہ ایک موبائل فون سے ہم پوری دنیا میں کسی بھی جگہ پر بیٹھے دوسرے بندے کی 1 منٹ میں تصویر اور آواز سن سکتے ہیں۔ اسی طرح ٹیلی ویژن اور انٹرنیٹ ہیں، انہوں نے بھی ہماری زندگی میں کافی مدد کی ہے۔ اس طرح کی ہمارے ارد گرد کافی مثالیں ہیں جن کو ہم دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی قدرت کو سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ذات ہے جو کہ ناممکن کو ممکن کر دیتی ہے۔ ہم نے ان سب چیزوں کے بارے میں پڑھا ہے جو کہ کئی سالوں کا سفر دنوں میں کر سکتی ہیں۔ ان سب حقائق کے ہوتے ہوئے غور کر لیں کہ ان تمام رفتاروں کا خالق، کائنات کا مالک، اگر اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
چند لمحوں میں لاکھوں میل کی سیر اور کروڑوں مشاہدات کروا دیتا ہے تو اس میں کون سی بات ناممکن اور خلاف عقل ہے؟